يا حبيب سلام علي شمشير كربلا میں شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے اٹھائی حسین نے شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے شمشیر کربلا میں اٹھائے حسین نے شمشیر کربلا میں اٹھائے حسین نے عظمت نبی کی دیکھی عظمت نبی کی دیکھی بچائی حسین نے عظمت نبی کی دیکھی بچائی حسین نے اور اس منقبت کا بہت ہی پیارا شعر ہے, دعا اقسام ملازہ فرما مجھے کہتے جی یا علی ارے ایسا لگا کیا گئے میدان میں علی ایسا لگا کیا گئے میدان میں علی ایسا لگا کیا گئے میدان میں علی میدان میں علی ایسا لگا جبرن میں ذوالفقار اٹھائی حسین نے جبرن میں ذوالفقار اٹھائی حسین نے ایک شعر پڑھنا اس کے بعد مقتا کی سر کٹ گیا ہے پھر بھی نیزے کی نوک پر سر کٹ گیا ہے پھر بھی نیزے کی نوک پر سر کٹ گیا ہے پھر بھی کٹ گیا پھر بھی نیزے کی نوک پر آیت کلام حق کی سنائی حسین نے عظمت نبی کی دیکھی بچائی حسین نے اور ممتاز کربلا سے صدا آتی ہے یہی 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 صدا
और बिगड़े हर एक बात, बिगड़े हर एक बात बनाई हुसैन ने, बनाई हुसैन ने शमशेर करबला में, उठाए हुसैन ने, उठाई हुसैन ने सलाम।